हम लाए हैं तूफानों से कश्ती निकाल के, इस मुल्क को रखना मेरे बच्चों संभाल के। हम लाए हैं तूफानों से कश्ती निकाल के, इस मुल्क को रखना मेरे बच्चों संभाल के। बरसों के बाद फिर उड़े परचम हिलाल के, इस मुल्क को रखना मेरे बच्चों संभाल के। हम लाए हैं तूफानों से कश्ती निकाल के, इस मुल्क को रखना मेरे बच्चों संभाल के। देखो कहीं उजड़े ना हमारा ये बगीचा, इसको लहू से अपने शहीदों ने है सींचा। मैं मास्क पहनता हूँ ताकि खुद को, दूसरों को और पाकिस्तान को महफूज बना सकूं। نو تو سے بھی کندروں نے حضرات تامیز دا خوش کہی چی چاہتا سامان ویر کہیے کو دو فٹ فصلہ شہیر کہیے وہ ماسک نہ بغیر ہے چاہتا سامان ویر کہیے اخبرا ماں چی ماسک کا چولا ہو کہ تو اس پسے کا سامان ترسی ہوتا چی بھائی جانا ماسک کو چولا اب سرائے بالا طرف ندا سخت ہدایات کی کہ تو سے بھی تبار بار داغا اکلے ویر کیے چی ماسک نہ بغیر ماں گرزی ہے بزورو تمارو وزی ہے بغیر دے ضرورت نہ بزور طرف تک ماں کہیے مربنی کہیے اخبر کے ریرہ سمیں حدود اس تیزی ہے کو کل یارا ہمو کیے کو بل بچا رہا ہمو کیے کو زنے آرہا ہمو کیے جمعتے تا بغیر دماغ نماسی ہے جمگتے تا زوی دماغ رسی ہے جو کندران حضرات تا زوی آئیں چھ ہفتہ و اتوار و مکمل لگ ڈاؤن ہوئی بیل کو یہ دکانی نہ سے کا نخلو سائی بغیر جے میڈیکل سٹور نہ ہو دے پیٹرول پمپ نہ میرا ہر قسم دکانی نہ چکین دی ہفتہ و اتوار و مکمل لگ ڈاؤن ہوئی وہ نیرہ اور روز کو روٹین سے چکین دی دے چھے بجے نہ بعد ویتر پر شمی ٹیم رسا ہر قسم دکانی نہ باندھ گئی مہربانی کا یہ دے ہلاف افسرانے والا سخ ہدایات کی چھے سے کا دے ہلاف ورزی کا ہی نو اے غے ہلاف نشت دا ہوئے چھے تو سے افیار ور کا یہ اولاتے شے بندہ ہی ہے نو دا رجم یاش تو چھے بیشتو سے روان کرو اس طرح اولات سے میں بندہ ہی ہو جلے تو ملے جی نو دا دیر ابدا خبر ہوگا مہربانی کا یہ مشتر کو آپریشن کا یہ ہفتہ ہو اتوار مکمل لگ ڈاؤن ہوئی دکانی نہ اسے کا نخلو سا ہو خود نیرا اور ازرے دے چھے بجے نہ بعد ہر قسم دکانی نہ ماں سے وائے پیٹرول پمپ ہو دے میڈیکل سٹور نہ دا وہ خلوش ہوئی نیرا دے چھے بجے نہ بعد ہر قسم دکانی نہ باندھو دے ہلاف دفعہ 144 لگے دلی دو افسران طرف ندا ہدایات کی مشتا کہ تو سے دیا خبر کیے چھے ہفتہ ہو اتوار مکمل لگ ڈاؤن ہو نیرا اور ازرے دے چھے بجے نہ بعد ہر قسم دکانی نہ باندھو تو سے جس سمرا دے ضرورت سمانی دے چھے بجے رسے پیرا کہی ہے بغیر دے ضرورت نہ بزرے تمہارے ہو جیے جم گھٹے جو تمہارے رسی ہے کیم دے ضرورت کا سوا یہ نہ صبح سی چاہ دے ضرورت سامان کیر کر کے رکھائی مہربانی کا یہ دے کرنا سمحدود استے جی دیا دس بیماری دے کہ دے علاج نشتا چا پائی دونوں کو ان سب ہر سڑائی نیٹ گوری کتے سے پنیڑ بندے گور یہ پر انڈیا شدا بیماری دے عمر جو تشو یہ دے چ آج جو مڑی اس وی زولے دے پر لرگی لرگی پت شو جی خپل مڑی تے سو زولے پر لرگی نہ میندا دیر جو تکلیف تے تو سے پنیڑ بندے ہو گور یہ نو میں پنی کا یہ اللہ پاک تے مشتو سے کمل بندے رحم ہو کے دے بیماری نہ دے مشتو سے خدا ہو سے تو پج تو سے سمرا حفاظت ہے تے دی رفتہ کہیے نو میں جو انشاءاللہ دے دے بابا سرا مو کو بلا کوا دیکھو کہیں اجڑے نہ ہمارا یہ بغیچہ اس کو لہو سے اپنے شہیدوں نے ہے سینچا اس کو بچانا جان مصیبت میں ڈال کے اس ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کے ہم لائے ہیں طوفانوں سے کشتی نکال کے اس
ملک کو رکھنا میرے بچوں سنبھال کے دنیا کسی آسک کے عجب رنگ